बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह आज हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। जो रूल्स हमने पहले पढ़े थे हरूफ मद्दा के हवाले से, हरूफ मद्दा और हरूफ लीन के हवाले से तीन किस्म की चीज़ों की हम यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे। पहली हरूफ लीन, दूसरी हरूफ मद्दा और तीसरी जो है वो हम गुन्ने की प्रैक्टिस करेंगे। और कुछ प्रैक्टिस हम मद की भी करेंगे कि मद आ जाए उसका स्पेल किस तरह करना है, जोड़ किस तरह करना है, पढ़ना किस तरह है। चलें शुरू करते हैं, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीम खड़ा ज़बर मा, लाम ज़ेर ली, माली, काफ ज़ेर की, मालिकी, मालिकी, शीन या ज़बर शाई, हमज़ा दो ज़ेर इन, शाई इन। यहाँ पे गुन्ना करना है इन इन, ठीक है। शाई इन, तौफ ज़बर तो, गैन खड़ा ज़बर गो, तो, ठीक है। बाज़ लोग इसको पढ़ते हैं तगया, तया, वो गैन को नहीं पढ़ते और या को पढ़ते हैं। या यहाँ पे साइलेंट है, या नहीं पढ़ना, यहाँ पे हमने इसको पढ़ना है तो, तगा भी नहीं है, तो, ठीक हो गया। आगे देखें, तो ज़बर तो, गैन वाव ज़बर गाऊ, तगौ, तगौ, ठीक हो गया भाई। अब देखो नेक्स्ट जी, तो या ज़बर तोई, रा डब दो ज़बर रं, तोयरं। अब रं गुन्ना करना है हमने यहाँ पे, ठीक है। हमने रन अपनी ज़बान को तालु के साथ हमने नहीं लगाना, ठीक है। गुन्ने का मैंने पहले भी बताया था आपको। ये जो गुन्ना होता है डबल दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश पे, इसमें हमने ज़बान को तालु के साथ नहीं लगाना। तो रन नहीं पढ़ना, तो रन पढ़ना है। जैसे आप उर्दू में कहते हैं ज़मी, ठीक है, ज़मी। अब उसको ज़मीन नहीं कहते। जैसे कुआं, ठीक है, कुआं होता है, कुआन नहीं होता, ठीक है। आखिरी नून हम नहीं पढ़ते, कुआन नहीं पढ़ते, हम कुआं पढ़ते हैं। इसी तरह बहुत सारी एग्जांपल हैं। हम आखिरी नून जो है नुक्ता वाला, वो हम उसको नहीं पढ़ते। इसी तरह तो हम जो है ना आखिर में जाके आवाज़ को हम छुपा लेंगे, ठीक हो गया भाई। देखें आगे देखें, आइन अली ज़बर आ, दाल दो ज़ेर दिन, आदिन। ये एग्जांपल है मद्दा अलिफ मद्दा की। आदिन, बहुत सारे लोग इसको आदिन पढ़ते हैं। अलिफ मद्दा जब भी आएगा एक अलिफ की मकदार, इसको हम खींचेंगे, लंबा करेंगे, ओके, ठीक हो गया। आदिन। नेक्स्ट देखें, ये और ये वाला सेम पढ़ा जाएगा। आइन ज़बरा, लाम खड़ा ज़बर ला, ये बन गया आला, ठीक हो गया मेरे भाइयों, आला। आगे देखें, आइन या ज़बर आई, नून दो पेश नो, आइनू, आइनू। फा या ज़ेर फी, हा ज़ेर ही, फी, फी। क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, का नहीं है, क़ा लंबा थोड़ा सा। लाम ज़बर ला, क़ाला। नेक्स्ट देखें, क़ाफ वाव ज़बर क़ाऊ, लाम दो पेश लो, क़ौलो। काफ अलिफ ज़बर का, नून ज़बर न, कैन, काना नहीं है, ठीक है। अलिफ मद्दा है, इसको लंबा करना है, कैन। इसी तरह जो लोगों की गलती होती है ना कुरान पाक में, तो वो बाज़ जगह लंबा कर देते हैं, सिंपल जो ज़बर होती है उसको लंबा कर देते हैं, या फिर अलिफ किसी
لفظ کے ساتھ آتا ہے، حرف کے ساتھ، تو اس کو لمبا نہیں کرتے. 50 سے 60% لوگ کیونکہ یہی غلطی ہوتی ہے. اس غلطی کو یہیں اس تختی میں اگر آپ درست کر دیں، انشاءاللہ قرآن پاک میں آپ کی ریڈنگ اچھی ہو جائے گی. ٹھیک ہے، آگے دیکھیں. کاف یا زبر کئی، دال دو زبر دن، کئی دن. کاف یا زبر کی، فا زبر فا، کیف، کیف. قیف نہیں ہے، یہ پتلا کاف ہے. لام واو زبر لاو، حا دو زیر حین، لوح. لام یا زبر لائی، سین زبر سا، لیس، لیس. میم الف زبر ما، لام دو زبر لن، مالن. نون الف زبر نا، را دو زبر رن، نارن. میم نا. اب دیکھیں مت کو، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سپیلنگ کیسے کرنا ہے، پھر دوبارہ بتا رہا ہوں. سب سے آسان طریقہ اگر آپ اس کو یاد رکھیں گے انشاءاللہ ساری زندگی نہیں بھولیں گے. ٹھیک ہو گیا. پہلے آپ نے کیسے کرنا ہے، کلاک وائز کرنا ہے. جیسے گھڑی چلتی ہے نا، 12 یہاں سے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 پہ برابر ہو جاتی ہے. اسی طرح بھی سپیل، یہ تو سمپل ہے نا. جب آپ کے سامنے جو مشکل لفظ آ جائے گا، جیسے وَلَضَّالِينَ أَتُحَاجُّونِي، ٹھیک ہے، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرىٰ، اس طرح کے بڑے بڑے الفاظ آپ کے پاس آ جائیں گے تو اس وقت آپ کا پتہ چلے گا کہ آپ جوڑ کس طرح کرتے ہیں. کلاک وائز جوڑ کریں انشاءاللہ آپ کبھی بھی نہیں بھولیں گے. کلاک وائز کیسے ہوگا، پہلے میم ہوگا، پھر اس کو الف کو پڑھیں گے، پھر اس کے بعد مد کو پڑھیں گے، پھر زبر کو پڑھیں گے. ٹھیک ہے. ایک اور طریقہ بھی ہے جوڑ کا، وہ میم، پہلے میم زبر الف مد ما. ٹھیک ہے، اس طرح بھی پڑھتے ہیں. دو طریقے اور بھی ہیں، لیکن جو ہے نا، جو صحیح طریقہ ہے میرے نزدیک، جو آسان ہے، جو لوگ سمجھ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، سمجھنے میں آسانی ہے، کیونکہ میں چاہتا ہوں وہ چیز آپ کے سامنے پیش کروں جو آسان ہو. ٹھیک ہے. اب مد میں نے آپ کو بولا تھا، بعض مد متصل منفصل اتنی لمبی لمبی کر کے تشریح کرتے ہیں لوگ، بیچاروں کو پتہ ہی نہیں ہوتا مد متصل کیا ہوتی ہے، منفصل کیا ہوتی ہے. تو سمپل بات ہے یہ چیز. تو آسان طریقہ یاد رکھیں مد اس کا سپیلنگ کا، کلاک وائز گھڑی کی طرح جیسے سوئیاں گھومتی ہیں، اس طرح آپ اس کا سپیل کریں گے کہ کبھی بھی آپ نہیں بھولیں گے. ٹھیک ہے. پہلے میم پڑھیں گے، پھر الف پڑھیں گے، پھر مد پڑھیں گے، پھر حمزہ پڑھیں گے. مشکل سے مشکل لفظ آ جائے گا انشاءاللہ آپ پڑھ لیں گے اس کو. ٹھیک ہے. تو یہ ہے میم الف مد زبر ما، حمزہ دو زیر ان، ما ان. آگے دیکھیں. واو یا زبر وائی، لام دو پیش لون، وائلون. یا واو زبر یاو، میم دو زیر من، یومن. یا زبر یا، را زبر را، ہا کھڑا پیش ہو، یا راہو، یا راہو. اگلا دیکھیں. حا علی زبر حا، سین زیر سی، حاسی. دال دو زیر دن، حاسدن. حا علی زبر حا، فا زیر فی، حافی. ضا دو پیش ظن، حافظن. دال الف زبر دا، فا زیر فی، دافی. قاف دو زیر قن، دافقن. شین الف زبر شا، ہا زیر ہی، شاہی. دال دو زیر دن، شاہدن. عین الف زبر عا، با زیر بی، عابی. دال دو پیش دون، عابدون. اب پھر مد آ گیا ہے، دیکھو میرے پیارو. عین الف مد زبر عا، پہلے عین پھر الف پھر مد پھر زبر.
عين ألف ماد زبر ع، همزة زير إي، عائي. لام دو زبر لن، عائلا. اگلا نیکسٹ لائن. غین الف زبر غا، سین زیر سی، غاسی. قاف دو زیر قن، غاسق. نون الف زبر نا، صاد زیر صی، ناصی. را دو زیر رن، ناصر. واو الف زبر وا، لام زیر لی، والي. دال دو زير دين، والد. همزة زبر أ، عين واو بيش عو، أعو. ذال بيش ذو، أعوذ. همزة زبر أ، كاف يا زير كي، أكي. دال بيش دو، أكيد. یا زبر یا، خا الف زبر خا، فا پیش فو، یا خوفو. یا زبر یا، دال کھڑا زبر دا، یا دا. ہا پیش ہو، یا دا ہو، یا پیش یو. قاف الف زبر قا، یو قا. لام پیش لو، یو قالو. تا پیش تو، را کھڑا زبر را، با ڈبل با دو زبر بن، تو را بن. حاضر حی، سین الف زبر سا، حسا. با دو زبر بن، حسابا. سین پیسو، با الف زبر با، صوبا. تا الف دو زبر تن، تا دو زبر تن، صوباتا. سین زیر سی، را الف زبر را، سیرا. جیم دو زبر جن، سیراجا. سین زبر سا، لام کھڑا زبر لا، سلا. میم دو پیش مو، سلام. شین زیر شی، دال الف زبر دا، شدا. دال دو زبر دن، شدادا. شین زبر شا، را الف زبر را، شرا. با دو زبر بن، شرابا. صاد زبر صا، واو الف زبر وا، صوا. با دو زبر بن، صوابا. تو یہ ہمارا ایک پیج مکمل ہو گیا. تو اس کی آپ پریکٹس کریں اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.